آداب ناظرین، تلنگانہ اسٹار نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبروں پر۔ السلام علیکم، میرا نام سمیا ہے، میں جیسے مرزی گنج کے پاس رہتی ہوں اور میں سیکنڈ ایئر کمپلیٹ کر رہی ہوں، اور اس وقت میں یہاں پر صرف یہاں پر پولیس اسٹیشن میں پہنچی سو جگہ پہ، صرف باجی میری مدد کرے، ان کا نام انجمنٹی ہے، انجمنٹی میری ہیلپ کرے، میری ہیلپ کرے بول کے میں یہاں تک آئی ہوں۔ انہوں میرے کو سہارا دیے، 3 ڈیز رکھے انہوں میرے کو، رکھنے کی وجہ سے میں آج یہ مقام پر ہوں، اور میں یہی چاہتی ہوں کہ کوئی بھی خود بھی ایسا ایسا جس کے بھی ساتھ ایسا ہو رہا کہ جب کا جب آ کر رکھے، حالانکہ اس کو دم گھٹ رہ کے مت رکھیے، جو بھی پرابلمس ہے آ کے یہاں پر کمپلیٹ کرنے لگا ہے، جو بھی گھر میں جو بھی فیملیز وغیرہ خود بھی کر رہے ہیں تو یہاں پر آ کے فوراً لکھے، نہیں نہیں ہاتھ بھی نہیں لگا، کام کرائے نہیں نہیں کرائے۔ آپ کی کیا مدد کرے انہوں؟ میری ہیلپ کرے ان جو میرے ساتھ جو کرنے کر رہے تھے میری فیملی، وہ سولوشن کھانا پینا دیے، سہولت دیے، آپ کیا کریں؟ سہولت دیے، کھانا پینا دیے، رہن سہن دیے، 3 ڈیز کے لیے، ایسا کوئی آج تو نہیں دیکھی، فرسٹ ٹائم لائف میں ہیلپ لے کے گئے تھے۔ سی پی آئی کمیونسٹ پارٹی کا جو ہے میں ایگزیکٹو ممبر ہوں، کاروان کانسٹیچی کا انچارج ہوں، اور یہ شبانہ انجم ہے، شاہانہ انجم، سی پی آئی مہیلا کمیٹی کے سٹی پریسیڈنٹ ہے۔ ہمارے پاس 2 دن پہلے ایک بچی آئی تھی، 12 بجے رات کو ہی ان کے گھر پہ آئی، آ کے یہ بولی کہ میں اکیلی ہوں، میرے کو میرے بھائی میرے باپ جو ہے مار رہے ہیں، میرے کو ہکال دے رہے ہیں، میں بے سہارا ہوں۔ تو یہ شاہانہ انجم انہوں بے سہارا ہے بول کے اس کو مدد کر کے صبح میں راجندر نگر پی ایس کو لے کے جا کے وہاں پر ہینڈ اوور کرے، یہ بولے کہ یہ بچی آئی، ایسا کون ہے نہیں معلوم ہمارے کو، ان کو جو ہے تو راجندر نگر پی ایس والوں کا کام تھا کہ ان کو بچی کو اڈاپٹ کرنا، اس کو جو ہے گورنمنٹ کے ہوم میں بھیج کے جو ہے پیپر میں ٹی وی میں ڈالنا چاہیے تھا، جس کی بچی ہے انہیں آ کے لے کے جاؤ، وہ لوگ بولے نہیں آپ ڈھونڈ کے دے دو۔ تو انہوں جو ہے وہاں 2 دن بچی کو کھانا پینا دے کے رکھے، سب کی سہولت دے کے، اور بچی چلنے کی حالت میں نہیں تھی اور پریشان تھی، تو انہوں جو ہے سب چیز کرائے۔ کرانے کے بعد ہم 2 دن کے بعد میں اے سی پی صاحب کو فون کر کے بولے صاحب ایسا بچی آئی ہوئی ہے، ہم اس کو ہینڈ اوور کرنا چاہ رہے ہیں، تو صاحب بولے آج نہ کو کل آؤ۔ تو آج اے سی پی چار مینار صاحب بالکل اچھا ہمارے ساتھ ویوہار کرے، پوری بات بچی کی سنے، بچی کی بات سننے کے بعد میں یہاں سی آئی صاحب کو فون کر کے بولے کہ جو بچی کمپلینٹ دے رہی جس کے خلاف ہے اس کے اوپر ایکشن لو۔ یہاں آنے کے بعد سرکل صاحب یہ ہمارے کو بول رہے ہیں کہ تم انسانی خدمت کرنے والے کون ہوتے ہیں، جرم ہے، بچی مائنر ہے، 16 سال کی ہے۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ بچی کے چہرے پہ 16 سال، 15 سال، 20 سال، 21 سال لکھا ہوا ہوتا ہے کیا؟ وہی بچی جو ہے جب گھر پہ آ کے اکیلی بچی کھٹکا ماری اور ان سے مدد مانگی، تو انسانی بنیاد پہ اس کی عزت بچانا، اس کی جان بچانا جرم ہے کیا؟ لیکن ہمارے سی آئی روی صاحب کالا پتھر یہ کہتے ہیں کہ یہ جرم ہے، تمہارے اوپر ایف آئی آر کروں گا بول کے شاہانہ انجم کو 8 گھنٹے سے یہاں بٹھا کے رکھے، اور ان کو جو ہے ایف آئی آر کرتا ہوں بول کے ان کا موبائل وغیرہ لے کے مجرم کا ویوہار کرے، یہ غلط ہے۔ ہمارے کالا پتھر روی صاحب جو سی آئی صاحب ہے انہوں لائن آرڈر نہیں سنبھال سکتے، کمشنر صاحب سے میری اپیل ہے، اے سی پی صاحب سے اپیل ہے، ڈی سی پی صاحب سے اپیل ہے، فوراً ان کو سسپینڈ کرتے ہوئے ان کو دوسری طرف ٹرافک یا کہیں اور جگہ ڈالے، کیونکہ انہوں ہم کو انسانیت کی خدمت کرنے والوں کو چیلنج کر رہے ہیں کہ دوبارہ تم یہ کام کریں گے تو میں جو ہے تمہارے کو جو ہے ایف آئی آر کر دوں گا، اور ان کی بات میرے پاس ریکارڈنگ میں ہے، اگر انہوں میرے کو چیلنج کرے تو میں ان کی ریکارڈنگ پوری دنیا میں بھیج سکتا ہوں، کیونکہ اے سی پی صاحب کو بولے اے سی پی صاحب ہمارے سے اچھا ویوہار کرے، سنے سمجھے جا کے ہینڈ اوور کر دو بولے، ہم یہاں ہینڈ اوور کرنے آئے تو الٹا ہے انہوں، جو بچی باپ سوتےلا ہے، بھائی بھی سوتےلے ہے، وہ لوگ ظلم کر رہے ہیں بچی پہ، پورے جسم پہ چھرکیا ہے بچی کے، میڈیکل رپورٹ ہے، اس کے بعد بچی جو ہے کمپلین لکھ کے دے رہی باپ اور بھائیوں کے خلاف۔ ایک 4 سال کی بچی کو کوئی اگر ریپ کرتا یا ہاتھ لگاتا، 4 سال کی بچی اگر یہ بول دی انہیں میرے کو ایسا کرا بولے تو اس کے اوپر ایف آئی آر ہو جاتی۔ یہاں 17 سال کی بچی، 16 سال کی بچی یہ بول رہی کہ یہ بھائی یہ باپ میرے ساتھ غلط کر رہی، تو اس کی بات کو یہ سی آئی صاحب نہیں مان رہی، اس کی بات کو غلط ہے بول رہی، اور ان کے اوپر کیس بک کرنے کی کوشش کرے، لیکن اے سی پی صاحب کے بیچ میں آنے سے، ان کی کاؤنسلنگ کی وجہ سے ہم بچے، نہیں تو ہم بھی ایجیٹیشن کرنے تیار ہے، ایسے کئی سی آئے آتے کئی سی آئی جاتے، ہم بھی تیار ہیں جہاں تک بولے وہاں تک لڑنے کے لیے، بھائی پہ کمپلین دی، لیکن سی آئی صاحب بھائیوں اور باپ پہ کوئی ایکشن نہیں لے رہی، ان کا رشتہ کیا ہے ان کے ساتھ، اور بچی کو کیوں انہوں ڈرانا چاہ رہی، بچی کو مدد کیوں نہ کرو بولنا چاہ رہی، میں سی آئی صاحب کو چیلنج کر رہا ہوں، آپ یہ بات آ کے باہر بولے، اور میں سی آئی صاحب کو یہ بھی بولا کہ عمر کا تعین آپ مت کرو، بچی 16 کی ہے، 20 کی ہے، میں بھی نہیں بول سکتا، آپ بھی نہیں بول سکتے، میڈیکل کو بھیجو، میڈیکل رپورٹ کے اوپر اگر بچی مائنر ہے، ماں باپ کے خلاف ہے تو گورنمنٹ کے ہوم میں بھیج دو بولا میں، کیا یہ غلط بات ہے؟ تو اس کے باوجود یہ
ये हमारे साथ ऐसा हुआ, ये बच्ची भी बहन दी हुई बोल रही, उन्होंने पीएस में ठहर के ये औरतों को वार्निंग दे रही कि हम जो है तुमको देख लेंगे, बहुत गलत लोगों से तुम्हारा जो है पंगा लिए बोल के बोल रही। तो हम भी उसके बाप को भाई को बोल रहे, तो तू भी गलत लोगों के साथ पंगा लिया, हम हक पे थे, हक पे साथ देते रहेंगे, ऐसे मासूम बच्चों की जान भी बचाएंगे, इज्जत।